اللهم صل على محمد وعلى آل محمد رسول كريم رؤوف رحيم سراج منير محمد أول العابدين خاتم النبيين رحمة للعالمين محمد يا ربي صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین کرام آپ کی خدمت میں مختلف اسلامی مہینوں میں پیش آنے والے اہم واقعات کے بیان پر مشتمل پروگرام کو لے کر حاضر خدمت ہیں آج کے پروگرام میں ماہ جمادی الاولی میں پیش آنے والے چند اہم واقعات کا تذکرہ کیا جائے گا جمادی الاولی سن 2 ہجری غزوہ ذو الاشعرہ جمادی الاولی سن 2 ہجری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قریش مکہ کی طرف سے خطرہ کی کوئی اطلاع موصول ہوئی یہ اطلاع موصول ہونے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم 150 یا 200 مہاجرین صحابہ کے ساتھ مدینہ سے نکلے مدینہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رضائی بھائی ابو سلمہ بن عبد الاسد کو امیر مقرر فرمایا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کے ساتھ سفر کرتے ہوئے بحیرہ احمر کے ساحل کے قریب یمبا کے ایک مقام ذو الاشعرہ پر پہنچے اس سفر میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کفار مکہ کے کسی لشکر یا کسی چھوٹے گروہ سے سامنا نہیں ہوا لیکن اس سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبیلہ بنو مدلج سے انہی شرائط پر صلح کی جن شرائط پر اس سے قبل قبیلہ بنو زمرہ کے ساتھ صلح کا معاہدہ ہو چکا تھا چند روز کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کے ہمراہ مدینہ واپس تشریف لے آئے جمادی الاولی سن 6 ہجری غزوہ بنو لحیان ناظرین کرام سن 4 ہجری میں رجی کا المناک واقعہ پیش آیا اس واقعہ میں 10 بے گناہ مسلمان انتہائی دردناک طریقے سے شہید کر دیے گئے تھے اور اس سارے واقعہ کے پیچھے قبیلہ بنو لحیان کا ہاتھ تھا قبیلہ بنو لحیان اس زمانے میں مکہ اور مدینہ کے درمیان وادی غوران میں آباد تھا اس واقعہ کے بعد بھی اس قبیلہ کی طرف سے مسلمانوں کے خلاف فتنہ انگیزی کا اندیشہ خطرناک صورت اختیار کر رہا تھا چنانچہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مناسب سمجھا کہ کسی قدر ان کی گوشمالی کی جائے چنانچہ جمادی الاولی سن 6 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم 200 صحابہ کے ساتھ مدینہ سے نکلے اور آپ نے کوشش کی کہ آپ کے اس سفر کی اطلاع بنو لحیان کو نہ ہو چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم احتیاطاً اپنے صحابہ کے ساتھ مدینہ سے نکل کر پہلے شمال کی طرف روانہ ہوئے اور کچھ فاصلہ طے کر کے واپس جنوب کی طرف مڑے مگر اتنی احتیاط کے باوجود بنو لحیان کو آپ کے اس سفر کی اطلاع ہو گئی اور پیشتر اس کے کہ آپ وادی غوران میں پہنچتے بنو لحیان آپ کی اطلاع پا کر ارد گرد کے پہاڑوں میں منتشر ہو گئے چنانچہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ وہاں پہنچے تو وادی غوران خالی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ دن وہاں قیام فرمایا اور جس مقام پر آپ کے صحابہ شہید ہوئے تھے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچے تو آپ پر شدید رقت طاری ہو گئی اور آپ نے نہایت درد اور الحاء کے ساتھ اپنے صحابہ کے لیے دعا فرمائی چند روز قیام کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ
اسفان نامی مقام پر پہنچے. وہاں پہنچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف صحابہ کی نگرانی میں چھوٹی چھوٹی پارٹیاں ارد گرد روانہ فرمائیں. ان میں سے ایک پارٹی کے امیر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے, لیکن ان میں سے کسی پارٹی کا دشمن کے کسی لشکر سے سامنا نہ ہوا. چند روز قیام کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ہمراہ مدینہ واپس تشریف لے آئے. اس سفر سے واپسی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا پڑھی, جسے بعد میں عموماً مسلمان اپنے سفروں سے واپسی پر پڑھتے تھے. وہ دعا یہ تھی, آئبونا تائبونا عابدونا ساجدونا لربنا حامدون. جمادی الاولی سن 8 ہجری, غزوہ معطہ. معطہ اردن کا ایک شہر ہے جو بحیرہ مردار کے مشرق میں واقع ہے اور بلقاء کے قریب ہے. ناظرین کرام, سن 6 ہجری کے آخر اور 7 ہجری کے شروع میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف بادشاہوں اور سلاطین کے نام تبلیغی خطوط ارسال فرمائے تھے. آپ کے خطوط میں سے ایک خط شام کے گورنر شرحبیل بن عمر غسانی کے نام تھا, جو حضرت حارث بن عمیر الازدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے کر گئے تھے. شرحبیل نے حضرت حارث کو نہایت شکاوت اور بے دردی کے ساتھ قتل کر دیا تھا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قاصدوں میں سے حضرت حارث واحد قاصد تھے جو شہید کیے گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حارث کے قتل کا قصاص لینے کے لیے 3000 مسلمانوں کا ایک لشکر تیار کیا, اور حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس لشکر کا امیر مقرر فرمایا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زید بن حارثہ اس لشکر کے امیر ہوں گے, اگر وہ شہید ہو جائیں تو جعفر بن ابو طالب, اور اگر وہ بھی شہید ہو جائیں تو عبداللہ بن رواحہ لشکر کے امیر ہوں گے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سفید جھنڈا باندھا اور حضرت زید بن حارثہ کو عطا فرمایا, اور فرمایا کہ حضرت حارث کی قتل گاہ میں آئیں اور وہاں پر موجود لوگوں کو اسلام کی دعوت دیں, اگر وہ قبول کر لیں تو ٹھیک ہے, ورنہ ان سے لڑیں اور اللہ سے ان کے خلاف مدد مانگیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنیۃ الوداع تک اس لشکر کو روانہ فرمانے کے لیے تشریف لائے. شرحبیل کو اپنے جاسوسوں کے ذریعے مسلمانوں کے اس لشکر کی روانگی کی اطلاع مل چکی تھی. مسلمانوں کا یہ لشکر مدینہ سے روانہ ہو کر بلقاء کے قریب معطہ مقام پر خیمہ زن ہوا. وہاں پہنچ کر مسلمانوں کو معلوم ہوا کہ قیصر روم کم و بیش 100,000 فوج کے ساتھ قریب کے ایک مقام تاب پر خیمہ زن ہے, اور اتنی ہی فوج شرحبیل بن عمر نے بھی اکٹھی کر لی ہے. مسلمانوں نے آپس میں مشورہ کیا. زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے تھی کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حالات کی اطلاع دی جائے. عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہمارا مقصد شہادت حاصل کرنا ہے, اس لیے ہمیں ڈرنا نہیں چاہیے اور آگے بڑھنا چاہیے. چنانچہ مسلمانوں کا لشکر آگے بڑھا, اور تاریخ عالم نے یہ عجیب واقعہ دیکھا کہ 3000 کا لشکر 200,000 مد مقابل فوج سے لڑائی کے لیے آگے بڑھ رہا ہے. لڑائی شروع ہوئی تو حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے. آپ کے بعد حضرت جعفر بن ابو طالب نے جھنڈا سنبھالا اور نہایت بے دردی اور بے جگری سے لڑتے ہوئے راہ مولا میں شہید ہو گئے. حضرت عبداللہ بن عمر کی روایت ہے کہ میں نے جعفر بن ابو طالب کی لاش دیکھی تھی. آپ کی لاش پر تلواروں اور نیزوں کے 90 سے زیادہ زخم تھے, اور سب زخم سامنے کی جانب تھے, ایک بھی زخم پشت پر نہیں تھا. حضرت جعفر کی شہادت کے بعد عبداللہ بن رواحہ نے علم سنبھالا اور لڑائی کرتے کرتے خدا کی راہ میں شہید ہو گئے. حضرت عبداللہ بن رواحہ کی شہادت کے بعد
مسلمانوں نے مشورے سے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا سپہ سالار مقرر کیا۔ حضرت خالد نے نہایت مہارت کے ساتھ اس قلیل لشکر کو لڑایا اور پھر انتہائی ہوشیاری کے ساتھ اس لشکر کو کفار کے نرگہ سے نکال کر بحفاظت مدینہ لے آئے۔ کسریٰ شاہ ایران کا انجام جمادی الاولی سن 7 یا سن 8 ہجری۔ سن 6 ہجری کے آخر یا 7 ہجری کے شروع میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف بادشاہوں اور سلاطین کے نام تبلیغی خطوط ارسال فرمائے۔ اسی سلسلے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایران کے شہنشاہ کسریٰ کے نام بھی ایک خط ارسال فرمایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایران پر جو بادشاہ حاکم تھا اس کا نام خسرو پرویز بن ہرمز تھا۔ ایران کے کسریٰ عرب کے ملک پر بھی اپنا حق سمجھتے تھے اور اسی لیے بحرین اور یمن کے گورنر ایران کے کسریٰ کے ماتحت تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا خط دے کر بحرین کے گورنر کی طرف بھیجا کہ اس کے توسط سے یہ خط کسریٰ شاہ ایران تک پہنچا دیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن حذافہ کے ہاتھ جو خط کسریٰ شاہ ایران کی طرف بھیجا تھا اس خط کی عبارت یہ تھی، یہ خط بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ خط خدا کے رسول محمد کی طرف سے فارس کے رئیس کسریٰ کے نام ہے، سلامتی ہو اس شخص پر جو ہدایت کو قبول کرتا ہے اور خدا اور اس کے رسول پر ایمان لاتا اور اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ خدا کے سوا کوئی معبود نہیں اور نہ اس کا کوئی شریک ہے، اور وہ اس بات کی بھی گواہی دیتا ہے کہ محمد خدا کا بندہ اور اس کا رسول ہے۔ میں تمہیں خدا کی دعوت کی طرف بلاتا ہوں کیونکہ میں سب انسانوں کی طرف رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں تاکہ میں ہر زندہ انسان کو ہوشیار کروں اور تا انکار کرنے والوں پر خدا کا فیصلہ واجب ہو جائے۔ اے رئیس فارس، اسلام قبول کر لو کیونکہ تمہارے لیے اب صرف اسی میں سلامتی کا رستہ ہے، لیکن اگر تم روگردانی کرو گے تو یاد رکھو کہ اس صورت میں تمہاری مجوسی رعایا کا گناہ بھی تمہاری گردن پر ہوگا۔ جب حضرت عبداللہ بن حذافہ کسریٰ شاہ ایران کے پاس یہ خط لے کر پہنچے اور اسے یہ خط دیا تو اس نے اپنے ترجمان کو یہ خط پڑھنے کے لیے دیا۔ ترجمان نے جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خط پڑھ کر سنایا تو کسریٰ نے وہ خط ترجمان کے ہاتھ سے لیا اور انتہائی غصے کے ساتھ یہ کہتے ہوئے کہ ہمارا غلام ہو کر ہمیں اس طرح مخاطب کرتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خط ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ کسریٰ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خط پھاڑنے پر اکتفا نہیں کیا بلکہ اس نے یمن کے گورنر بازان کو ہدایت کی کہ دو طاقتور آدمی اس شخص کو جس نے عرب میں نبوت کا دعویٰ کیا ہے گرفتار کرنے کے لیے بھیجو اور اسے گرفتار کر کے ہمارے حضور پیش کرو۔ چنانچہ یمن کے گورنر بازان نے اپنے سیکرٹری بانوے اور اس کے ساتھ ایک طاقتور آدمی کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گرفتاری کے لیے مدینہ کی طرف بھیجا۔ جب یہ دونوں مدینہ پہنچے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گورنر کا پیغام پہنچا کر اپنے ساتھ چلنے کے لیے کہا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم دونوں آج رات ٹھہرو، میں تمہیں کل جواب دوں گا۔ جب اگلے روز وہ دونوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ نے فرمایا ابلغ صاحبکما ان ربی قتل ربہ فی ہذہ اللیلۃ، کہ اپنے آقا کو جا کر بتا دو کہ میرے رب نے آج رات اس کے رب یعنی کسریٰ کو قتل کر دیا ہے۔ چنانچہ وہ دونوں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ پیغام لے کر یمن کے گورنر بازان کے پاس واپس آ گئے۔ ابھی اس پیغام پر کچھ عرصہ ہی گزرا تھا
کہ یمن کے گورنر کے نام ایران کے نئے شہنشاہ کا پیغام موصول ہوا جو خسرو پرویز کے بیٹے شیرویہ کی طرف سے تھا. اس نے یہ لکھا کہ میں نے ملکی مفاد کے تحت اپنے باپ خسرو پرویز کو جس کا رویہ ظالمانہ تھا اور جو اپنے ملک کے شرفاء کو بے دریغ قتل کرتا تھا میں نے اسے قتل کروا دیا ہے. پس تمہیں جب میرا یہ خط پہنچے تو میرے نام پر اپنے علاقہ کے لوگوں سے اطاعت کا عہد لو. اور مجھے معلوم ہوا ہے کہ میرے باپ نے تمہیں عرب کے ایک شخص کے متعلق ایک حکم بھیجا تھا, اسے اب منسوخ سمجھو اور میرے دوسرے حکم کا انتظار کرو. روایات میں آتا ہے کہ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کسرا کے آپ کا خط پھاڑنے کا واقعہ پتہ چلا تو آپ نے فرمایا کہ اب یہ لوگ خود پارا پارا کر دیے جائیں گے. ناظرین کرام, کسرا شہنشاہ ایران کے قتل کا یہ واقعہ مورخین کے مطابق جمادی الاولی سن 7 ہجری یا بعض روایات کے مطابق جمادی الاولی سن 8 ہجری میں پیش آیا. ناظرین کرام, جمادی الاولی میں پیش آنے والے بعض اہم واقعات کا تذکرہ آپ کے سامنے کیا گیا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے پروگرام میں جمادی الثانی میں پیش آنے والے اہم واقعات کے بیان کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے. اس وقت تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. رسول كريم رؤوف رحيم سراج منير محمد.